الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد اس ماہ رمضان میں ہم اور آپ نے مسلسل شبہات سے متعلق اسلامی شریعت کی جو تعلیمات ہیں ان کا تذکرہ سنا ہے، اور آج کا یہ درس اس سیریز کا، اس سلسلے کا آخری درس ہے جو آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے. عنوان ابھی باقی ہے، یعنی اتنے مسائل اور ہیں کہ اس مسئلے کو اور دو سال تک آپ کے سامنے رکھا جا سکتا ہے، اور اگر مناسب معلوم ہوا تو رکھیں گے بھی انشاءاللہ، یا کسی اور مناسبت سے اس موضوع پہ بات ہوگی. لیکن آج یہ جو سلسلہ ہم نے رمضان میں شروع کیا، اس سلسلے کا آج کا یہ آخری درس ہے. ہم نے گزشتہ درس میں اس مسئلے پر بات کی کہ شبہات کا علاج کیا ہے، شبہات آنے سے پہلے شبہات سے بچنا ہے تو کیا علاج کرنا ہے، احتیاط ہم اور آپ کو پیش بندی کیا کرنی ہے، پہلے ہی سے ہم کو کیا پریکاشنز لینے ہیں، یا یہ کہ شبہات آ جانے کے بعد ان شبہات سے نکلنے، ان شبہات کے نقصانات سے بچنے کے راستے کیا ہو سکتے ہیں. اس پر بات کرتے ہوئے میں نے گزشتہ درس میں آپ کے سامنے بات رکھی کہ اس کا سب سے پہلا ذریعہ ہے علم، صحیح علم اور مستند علم. یہ شبہات سے بچنے کا سب سے پہلا ذریعہ یا شبہات کا سب سے پہلا علاج ہے. تفصیل سے آپ کے سامنے اس پر بات ہوئی. آج ہم بات کریں گے شبہات کے دوسرے علاج کے بارے میں کہ شبہات کا دوسرا علاج کیا ہے. چاہے ہم شبہات سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہوں، یا اللہ نہ کرے شبہات میں مبتلا ہو گئے ہیں تو اس سے نکلنا چاہتے ہوں، تو علاج اسلامی شریعت میں ہمارے اور آپ کے لیے کیا تجویز کیا گیا ہے، تو کتاب و سنت کی تعلیمات اور سلف صالحین کی تفہیمات، ان کی تشریحات میرے اور آپ کے سامنے یہ بات واضح کرتی ہیں کہ علم کے ساتھ علماء، علم کے بعد علماء، یہ جو ہیں آپ کے ہمارے شبہات کا علاج ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. علماء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کی دین و ایمان کی بیماریوں کے علاج کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. میں اس مسئلے کو واضح کرنے کے لیے دو تین الگ الگ آیات اور احادیث کا حوالہ آپ کے سامنے مختصراً رکھتا ہوں. یہ قرآن و سنت کی واضح حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کا، اس امت کا خیر اس امت کے علماء کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے. علماء سے کٹے گی یہ امت تو یہ خیر میں نہیں رہے گی، یہ برباد ہوگی. یہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا ہے، جیسے آپ کے سامنے یہ مسئلہ واضح ہوگا. سب سے پہلی بات اس سلسلے میں ذکر کروں گا اس آیت کی وضاحت کی شکل میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں منافقوں کا طرز عمل ذکر کیا. یہ آیت منافقوں کے بارے میں نازل ہوئی. منافقوں کا طریقہ کیا ہوتا کہ وہ کوئی بھی خبر آتی نا، کوئی بھی خبر، خاص طور پر اللہ کے نبی جو لشکر بھیجتے، چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں بھیجتے، کوئی بھی خبر آتی تو وہ خبر اللہ کے نبی یا اللہ کے نبی کے ساتھ جو اولوالامر ہیں، یعنی جو ذمہ دار قسم کے صحابہ ہیں،
ان تک وہ خبر نہیں پہنچنے دیتے، انتظار نہیں کرتے کہ اس خبر سے اللہ کے نبی کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اللہ کے نبی کے صحابہ جو ہیں وہ کیا رائے اخذ کرتے ہیں، اس کا انتظار نہیں کرتے، اپنی طرف سے لوگوں میں پھیلانا شروع کر دیتے، اپنی طرف سے کوئی بھی خبر آتی تو اپنی طرف سے پھیلانا شروع کر دیتے۔ اس کے بجائے اللہ نے کہا وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ، اپنی طرف سے کوئی خبر پھیلانے کے بجائے اسے رسول کی طرف انہوں نے لوٹایا ہوتا اور اپنے میں سے یعنی امت میں سے جو اولو الامر ہیں، ذمہ دار ہیں، ان تک اس خبر کو پہنچایا ہوتا، لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ، تو یہ جو لوگ ہیں یہ اس کے ماہر ہیں، ان کو پتا ہے کہ اس میں سے کون سی بات لے کر لوگوں کو بتانی چاہیے، کون سی بات لوگوں کو نہیں بتانی چاہیے، یہ اللہ کے رسول طے کرتے، یہ اللہ کے رسول کے وہ خاص صحابہ جو آپ کے اہل شورا تھے، آپ کے سمجھدار ساتھیوں میں سے تھے، بڑے صحابہ میں سے تھے، علم والے صحابہ میں سے، وہ لوگ طے کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں منافقوں کا جو طرز عمل بتایا ہے اس میں دونوں باتیں۔ دیکھیں شبہ جب کبھی آئے نا، آدمی اپنی طرف سے لے کے فیصلے کر کے نکل جائے، یہ منافقانہ طرز عمل۔ کوئی بھی مسئلہ آئے آدمی اپنی طرف سے کچھ طے کر کے نکل جائے، یہ منافقوں کا وہ فتنہ ہے جس میں بہت سارے لوگ مبتلا ہوتے ہیں۔ اس کے بجائے طریقہ کیا ہے، جو مسئلہ آتا ہے اسے رسول کی طرف لوٹائے۔ اب آج کے دور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں، تو باقی رہ جاتے اولو الامر جو ذمہ دار ہیں، اور ذمہ دار دین کے معاملات میں علماء ہی تو ہیں۔ قرآن کی اس آیت نے ہم اور آپ کو بتایا، اور ہم اپنے عنوان شبہات سے جڑ کر بات کریں، کہ جب کبھی شبہات کا کوئی فتنہ اٹھے، شبہات کبھی آئے، اس کا علاج اللہ نے اس میں رکھا ہے کہ آپ اس دین کے جو اہل علم ہیں ان اہل علم کی طرف اس کو لوٹائیں، وہ اس فتنے کو بھی سمجھ جائیں گے اور اس میں پائے جانے والے خلل کو بھی وہ آپ کو بتا دیں گے۔ یہ قرآن کی اس آیت کا سیدھا اور صریح پیغام ہے کہ ہمارے اور آپ کے شبہات کا علاج اللہ تعالیٰ نے علماء کے پاس رکھا ہے، مستند اہل علم کے پاس رکھا ہے، اہل سنت، اہل الحدیث، محدثین کرام کے منہج پر، ان کے ایمان اور عقیدے پر قائم جو اہل علم ہیں، ان کے علم میں اللہ تعالیٰ نے ان شبہات کا علاج رکھا ہے۔ اور یہ بات اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ پوری تاریخ اسلام گواہ ہے، جب بھی کوئی فتنہ اٹھا نا اللہ کے نبی کے دور کے بعد سے لے کر آج تک، اللہ کا فضل و کرم ہے، آپ دیکھیں گے کہ محدثین کرام اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے علماء نے اس فتنے کا جواب بھی دیا، اس فتنے میں جو شبہات ہیں ان کا ازالہ بھی کیا، ان کی وضاحت بھی کی ہے، تاریخ اس پر پوری گواہ ہے۔ اگر کبھی ضرورت پیش آئی نا تو انشاءاللہ اس پر بات کریں گے کہ اہل علم نے ہر دور میں محدثین کے کرام کے منہج پر، ان کے طریقے پر، ان کی علمی وراثت پر باقی رہتے ہوئے کیسے ان فتنوں کا، ان شبہات کا انہوں نے علاج کیا، پوری اسلامی تاریخ اس پر گواہ ہے۔ میں صرف آپ کے سامنے صحابہ کے دور کا ایک واقعہ نقل کرتا ہوں، دیکھیے کہ کیسے انہوں نے، صحابہ نے یہ بتایا، یہ سمجھایا کہ شبہات کا علاج علماء کے پاس ہوتا ہے، اپنے شبہات کا علاج علم والوں سے کروانا چاہیے، یا اپنے شبہات کا علاج کرنے والوں کے لیے علماء ہر دور میں اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ذریعہ ہوتے ہیں۔ اندازہ لگائیے اس امت میں سب سے پہلا جو فرقہ وجود میں ہے وہ خوارج کا فرقہ، خوارج کا فرقہ، ان کا تذکرہ کئی بار ہمارے درس میں آیا۔ یہ خوارج کیا ہوئے؟ قرآن کی ایک آیت ان الحکم الا للہ، کہ بھئی فیصلہ کرنے والا تو صرف اللہ تبارک و تعالی ہے، اس آیت کو لے کر وہ گمراہ ہوئے۔ اب ان کی گمراہی کو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بعد میں جا کر واضح کیا، یہ بھی ہمارے پچھلے اسی سیریز اسی سلسلے میں گزر چکا، لیکن اس میں ایک بات بڑی اہم ہے جو آج آپ کو سمجھنی چاہیے۔ حضرت ابن عباس جب ان کے پاس گئے، خوارج کے پاس، تو حضرت ابن عباس نے ان سے کئی سوالات پوچھے، ان کے کئی سوالات کے جواب دیے۔ ان میں سے ایک سوال یہ بھی تھا، حضرت ابن عباس نے پوچھا کہ مجھے ایک بات بتاؤ، میں جو ہے انصار اور مہاجرین کے پاس سے چل کر آ رہا ہوں، یعنی میں انصار و مہاجرین کی طرف سے چل کر آ رہا ہوں، یہ انصار و مہاجرین کون ہیں؟ پہلے ہم سمجھ لیں، یہ اللہ کے نبی کے صحابہ، اس وقت امت کے علماء، جس وقت یہ خوارج کا فرقہ ظاہر ہوا
خوارج کے شبہات جب جنم لیے اس وقت علماء امت کے علماء یہی صحابہ یہی انصار اور مہاجرین. حضرت ابن عباس کہتے ہیں میں انصار و مہاجرین کی طرف سے چل کر آیا ہوں، قرآن انہی کے بارے میں نازل ہوا اور انہی کے سامنے نازل ہوا. قرآن انہی کے بارے میں نازل ہوا اور قرآن انہی کے سامنے نازل ہوا، ایسا کیوں ہے کہ ان انصار اور مہاجرین میں سے ایک بھی تمہارے ساتھ نہیں ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ ایک بھی تمہارے ساتھ کھڑا نہیں ہے؟ اب آپ دیکھیے، حضرت علی اور حضرت معاویہ میں اختلاف ہوا تو کچھ صحابہ حضرت معاویہ کی طرف تھے اور بہت سارے صحابہ حضرت علی کی طرف تھے، اور آپ کو یہ حقیقت شاید نہیں معلوم ہوگی، صحابہ کی اکثریت دونوں سے الگ بیٹھی، دونوں کے ساتھ نہیں دے رہے تھے، تین حصوں میں صحابہ بٹے ہوئے تھے. کہا دیکھو وہاں اختلاف ہوا تو کچھ ادھر کچھ ادھر ہوئے نا، لیکن تمہارے ساتھ یہ کیا معاملہ ہے کہ صحابہ میں سے، علماء میں سے یا انصار و مہاجرین میں سے کوئی ایک بھی تمہارے ساتھ نہیں ہے؟ یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے سوال کیا. اس سوال کا مطلب کیا ہے معلوم آپ کو؟ اس سوال کا مطلب یہ ہے کہ آیت کا جو معنی سمجھ کر تم اپنے آپ کو حق پر سمجھ رہے ہو، آیت کا جو معنی تم سمجھ کر بقیہ سب کو کافر قرار دے رہے ہو، یہ سمجھ ایک شبہ ہے جو تمہارے اندر آیا، اور اس کا علاج یہ تھا کہ تم یہ دیکھتے کہ امت کے علماء نے کیا یہی سمجھا ہے، صحابہ نے یہی سمجھا ہے، انصار نے یہی سمجھا، مہاجرین نے یہ سمجھا، تم نے یہ دیکھا ہی نہیں، تم کو ایک بات سمجھ میں آ گئی تم نکل گئے. اور تمہارے گمراہ ہونے کی دلیل یہی ہے کہ جن کے بارے میں قرآن نازل ہوا، جن کے درمیان قرآن نازل ہوا، ان میں سے کوئی تمہارے ساتھ نہیں کھڑا ہے، یہی کافی ہے کہ امت کے سارے علماء تمہارے ساتھ نہیں کھڑے ہیں تو تمہارے گمراہ ہونے کی دلیل ہے. اور اسی میں گویا حضرت ابن عباس نے یہ بھی بتا دیا کہ تمہارے دماغ میں کوئی شبہ آیا ہے، صحابہ کی طرف رجوع کرتے تو صحابہ تمہیں سمجھا دیتے، لیکن تم نے رجوع نہیں کیا. تو یہ واقعہ بتاتا ہے کہ شبہات کا علاج ہے اللہ تعالیٰ نے وہ علماء کے پاس رکھا ہے، شبہات کا علاج علماء کے پاس رکھا. اسی لیے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ ایک بڑا پیارا جملہ کہتے تھے، کہتے تھے الفتنۃ اذا اقبلت عرفہ العالم. کہتے تھے جب فتنہ آتا ہے نا، شروعات ہوتی ہے، کوئی بھی فتنہ اٹھتا ہے عالم اسے پہچان لیتا ہے. کس بنیاد پہ پہچان لیتا ہے؟ اللہ کا دیا ہوا علم ہے، وہ بصیرت ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اللہ تمہیں نور بصیرت عطا کرتا ہے، حق و باطل میں فرق کرنے والی نظر دیتا ہے. تو علم والے اللہ کے دیے ہوئے علم کی روشنی میں فتنے کو جب اٹھتا ہوا دیکھتے تب پہچان لیتے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں وَإِذَا أَدْبَرَتْ، اب جب فتنہ آتا ہے لوگ مبتلا ہوتے ہیں، اللہ جن کے مقدر میں رکھا ان کا دین و ایمان آزمائش سے دوچار ہوتا ہے، وہ اونچ نیچ کا شکار ہوتے ہیں، فتنہ لوگوں کو تباہ و برباد کر کے جب واپس جاتا ہے نا، یعنی ہر دور میں ایک فتنہ اٹھتا ہے پھر اس کے بعد وہ تھم جاتا ہے، ایک مدت کے بعد تھم جاتا ہے. یہ جو اٹھنے اور تھمنے کے دوران جو لوگ مبتلا کیے جاتے ہیں، جب یہ فتنہ ختم ہو جاتا ہے، حضرت حسن بصری کہتے ہیں عرفہ کل جاہل، کہا ہر ایرا غیرا نتھو خیرا بھی کہتا بھائی بہت بڑا فتنہ تھا اللہ نے بچایا. یعنی آپ یوں سمجھیے کہ حضرت حسن بصری یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عام طور پہ جب فتنے اٹھتے ہیں تو عام آدمی نہیں پہچان پاتا، البتہ عالم اس کو پہچان لیتا ہے. تو طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ آدمی کو چاہیے کہ وہ علماء کے ساتھ رہے، اور علماء اگر ساتھ رہیں گے وہ فتنوں کا مقابلہ کر پائے گا، وہ شبہات کو سمجھ پائے گا، اور کوئی بھی فتنہ جو شبہات کی شکل میں اٹھ کر آتا ہے اس کا علاج کر پائے گا. اسی لیے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک نصیحت کیا کرتے تھے، اور حضرت ابو الدرداء کے ان الفاظ کو بعد والے اہل علم میں سے بعض نے کچھ زائد کلمات اپنی طرف سے بھی انہوں نے اضافہ کر کے کہ مزید یہ بھی جو ہے ہونا چاہیے، ایک نصیحت ہے، وہ کیا ہے؟ کہا کن عالمن، کہا سب سے پہلے دیکھو تم عالم بن کر زندگی گزارو، اس لیے کہ علم خیر ہے. او متعلم، اگر تم عالم نہیں ہو تو طالب علم، یعنی علم حاصل کرنے والے بن کر، علم سیکھنے والے بن کر زندگی گزارو. ولا تکن ثالثا، یہ دو چھوڑ کر تیسری کوئی پوزیشن کنڈیشن اپنے لیے پسند مت کرو، یا تو عالم یا پھر کم سے کم اس راہ میں محنت کرنے والے بن کر زندگی گزارو. اب یہی قول بعد میں بعض اہل علم نے مزید ایک لفظ بڑھا کر کہا، کہا دیکھو کن عالمن، یا تو عالم رہو، او متعلمن، یا پھر تم جو متعلم بن کے رہو، او محبا للعلماء، یا پھر علماء سے محبت کرنے والے بن کر رہو.
उलमा से जब आदमी मोहब्बत करेगा तो जाहिर बात है उनके इल्म से इस्तिफादा करेगा। उलमा से जब मोहब्बत करेगा, जब कभी कोई फितना कोई शुबा आएगा वो उन तक आएगा, आकर उनसे पूछेगा, कहा ये करो वला तकुन राबिया। अब ये या तो आलिम या मुतअल्लिम या उलमा से मोहब्बत करने वाला, ये तीन भी नहीं, ला तकुन राबिया तो चौथी कोई पोजीशन अपने लिए कबूल मत करो, चौथी कोई हालत अपने लिए मंजूर ना करो। ये नसीहत सहाबा और ताबीईन वगैरह हम और आपको किया करते थे। तो मालूम यह हुआ कि शुबहात का अल्लाह ने इलाज जो रखा है, उनमें से दूसरा बड़ा इलाज यह है कि आप उम्मत के मुस्तनद और मोतबर उलमा के साथ रहें। वह उलमा जिन्होंने मुहद्दिसीन किराम की इल्मी वरासत को अपने साथ अपनाया, अहले सुन्नत वल जमात के उलमा, अहलुल हदीस मुहद्दिसीन किराम के वारिस उलमा, जो किताब सुन्नत की तालीमात की रोशनी में, सलफ सालिहीन की समझ की रोशनी में दीन को वाजे करते, उनके साथ रहा करें। चलिए यहां एक मसला आपके सामने जिक्र करता हूं। आज एक शुबा है, अब ये जो बात मैंने कही ना उलमा के साथ रहें, ये मसला खुद एक शुबा है लोगों के दरमियान। वो क्या है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं अल्लाह के नबी की पेशन गोई है कि यहूदो नसारा जैसे गुमराह हुए वैसे मेरी उम्मत भी गुमराह होगी। अब यहूदो नसारा के उलमा ने क्या किया, दीन को बदल दिया, दीन को बेच दिया। अल्लाह ने कहा यश्तरू नबी आयतिल्लाहि समनन क़लीला, अल्लाह ताला की आयतों के बदले हल्की कीमत, मामूली कीमत पर अल्लाह की आयतों को बेच देते हैं। ये अल्लाह ने यहूद और नसारा के बारे में कहा है, तो इस उम्मत के अंदर भी होगा ना फितना। अल्लाह के नबी ने कहा इस उम्मत के अंदर भी फितना होगा। जी हां, यह बात बिल्कुल सही है, ये बात बिल्कुल सही है। यहूद और नसारा ने जो जो गलतियां की वो इस उम्मत में भी करेंगे लोग। अगर उनके उलमा ने दीन को बदल दिया, दीन को बेच दिया, दीन के साथ खैरखा नहीं रहे, दीन की तिजारत करने वाले हुए, तो इस उम्मत में भी होंगे। ये नबी की बात है, गलत नहीं, लेकिन ये बात अधूरी है। वो क्या है, एक बात इस्लामी शरीयत ने बताई है, पिछली उम्मत के उलमा बर्बाद हुए तो वो खुद बर्बाद हुए, दीन भी बर्बाद करके ले गए, लेकिन इस उम्मत के साथ अल्लाह ताला का फैसला कुछ और है। और वो फैसला क्या है, इस उम्मत के उलमा में बिगाड़ आएगा तो ये कभी नहीं होगा कि गैर आलिम आलिम का काम करने लगेंगे। पूरे कुरान और सुन्नत को पढ़ ले जाइए, कहीं अल्लाह ने नहीं बताया आपको। यानी ऐसी कोई पेशन गोई नहीं कि एक दौर आएगा कि उम्मत के सारे उलमा बिक जाएंगे, सारे उलमा डर जाएंगे, सारे उलमा दीन को बदल देंगे। अब दीन समझाने के लिए कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई लायर, कोई कुछ और, कोई किसी और मैदान का, ये लोग आकर उम्मत का बेड़ा उठाएंगे, कुरान और सुन्नत में कहीं नहीं। इसके बरक्स कुरान और सुन्नत में यह बताया गया कि अल्लाह ताला ने इस दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी जो ली है तो वो ये किया है कि यकीनन इस उम्मत के बाज उलमा या उम्मत के उलमा का एक तबका यहूद और नसारा के नक्शे कदम पे चलेगा, वो दीन को बदलेंगे, दीन को तिजारत भी बना लेंगे, दीन को सब कुछ करेंगे, लेकिन इन पर रद्द करके इनकी गलतियों को दुरुस्त करने वाले भी उलमा ही होंगे। ये बात बड़ी अहम है, याद रखिएगा जिंदगी भर आप। यानी बिगाड़ आएगा उलमा के अंदर, लेकिन इस बिगाड़ की इस्लाह भी खुद उलमा ही की जमात करेगी, बाहर से कोई नहीं आएगा। ये इस उम्मत के साथ अल्लाह का फैसला। ये कहां से मालूम होता है, ये जो बात मैंने अभी कही, ये बात दो तीन चीजों से मालूम होती है। सबसे पहले तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती अलल हक़ ज़ाहिरीन, मेरी उम्मत का एक तबका बराबर हक पर कायम रहेगा, वो गालिब रहेगा। अल्लाह के नबी की यह हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने सही बुखारी में नकल की। इस हदीस में यह बताया गया है कि उम्मत में बिगाड़ आएगा लेकिन एक जमात बराबर हक पर कायम रहेगी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने जब यह हदीस नकल की, बाप बांधा तो बाप बांधते हुए कहा वहुम अहलुल इल्म, ये जो हक पर कायम रहने वाली जो जमात होगी वह उलमा की जमात होगी। यानी बिगाड़ पैदा करने वाले बिगाड़ चाहे कितना कर ले, लेकिन इस उम्मत में अल्लाह खैर जिस जमात के साथ बाकी रखेगा उस जमात के सरखैल यही उलमा होंगे, अहलुल इल्म उलमा ही होंगे। तो गोया अगर कोई कल के दिन आपको यह कहे कि यह कहां की बात है कि शुबहात का इलाज उलमा के पास है, कह रहे हैं जबकि यहूद और नसारा के उलमा की तरह इस उम्मत के उलमा भी सारा दीन बदल देंगे, तिजारत बना लेंगे, आप ये कहना सारे उलमा के बारे में कुरान और सुन्नत में नहीं कहा गया, उलमा ही इस खराबी का भी इलाज करेंगे। आप देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया يحمل هذا العلم من كل خلف عدول, अल्लाह के नबी ने कहा ये जो इल्म है ना, ये इल्म
ہر بعد میں آنے والا جو گروہ نسل در نسل بعد میں آئیں گے، ہر نئے جنریشن میں سے عدول، سب سے زیادہ علم والے اور سب سے زیادہ امانت والے اور سب سے زیادہ سچے لوگ اس کے حاملین بنیں گے. کیا کریں گے؟ ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتاویل الجاہلین. یہ علماء اپنے سے پہلے جو بھی لوگ گزرے ہیں، وہ علماء میں سے ہو یا غیر علماء میں سے، یہ عدول کیا کریں گے؟ ينفون عنه تحریف الغالین، غلو کا شکار لوگوں کی تحریفات کو دین سے دور کریں گے. وانتحال المبطلین، باطل پرستوں کے جو راستے اپنے اختیار کیے ہوئے ان کو درست کریں گے. وتاویل الجاہلین، جاہلوں نے جو تاویلات کی ہوگی ان کی اصلاح کریں گے. میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، تینوں لفظ بڑے عام ہیں، لیکن ایک بات کہ اپنے سے پہلے جو بگاڑ دین میں آیا ہوگا اس بگاڑ کو درست کرنے والے بھی یہی اہل علم ہوں گے. اسی لیے قرآن سنت میں ہم اور آپ کو ایک بہت بڑی حقیقت بتائی گئی، وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانی یہ بتائی کہ علم اٹھا لیا جائے گا، اور علم اٹھا لیا جانا یہ کیا ہے؟ امت کی بربادی کی علامت، امت کی بربادی کی علامت. اللہ کے نبی نے کہا ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، اللہ تعالیٰ ایسے نہیں کرے گا کہ علم اٹھا لے گا امت میں سے، جیسے اچانک صبح میں اٹھا تو میرے سینے میں کچھ علم نہیں ہے، آپ کو کچھ علم نہیں، کوئی دین کا مسئلہ جاننے والا کہ سب تھے لیکن ان کے سینے سے علم اٹھا لیا گیا، صرف ایسا نہیں. ولكن يقبضه بقبض العلماء، اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ علماء کو امت میں سے اٹھا لے گا. آپ ایک بات بتاؤ، اگر علماء کے ساتھ خیر نہ جڑا ہوتا، اللہ نے یہ خیر امت کے ساتھ، امت کا خیر علماء کے ساتھ نہ جوڑا ہوتا، تو پھر اسے قیامت کی علامت کیوں اللہ نے کہا کہ قیامت کے قریب علماء کو اٹھا کر اللہ علم اٹھا لے گا؟ یہ بتانے کے لیے کہ علماء کا وجود جب تک ہے امت کے اندر خیر اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا. اسی لیے یہ بڑی اہم بات ہے، اسے یاد رکھیے گا کہ شبہات کا علاج معتبر اور مستند علماء کے پاس ہوتا ہے. اس لیے اپنی زندگی میں اپنے آپ کو اہل علم سے جوڑ کے رکھا کیجئے. یہ عجیب دور ہے جو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج علماء پر ہر طرف سے لوگ حملہ کرتے ہیں. لبرل بھی علماء کو نشانہ بناتا ہے، غیر مسلم بھی ملا کہہ کر علماء کو نشانہ بناتا ہے، اور حکومتوں کے لیے بھی جو ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں یہ ہمارے سماج کے لیے مولوی خطرہ ہیں، اور وہ باہر تو باہر ہیں، اندر کے جو لوگ ہیں یہ ڈاکٹر، یہ انجینئر، یہ جو ہے بہت زیادہ روشن خیال، یہ جو بہت سارے یوٹیوب پر اس پر آنے والے، وہ سب یہ طے کر کے بیٹھے ہیں کہ اب کوئی خیر امت کا علماء میں اللہ نے نہیں رکھا، اب ہم کو وہ خیر کا مقام لینا ہے. قرآن سنت صاف ہے اس مسئلے میں کہ اس امت کے ساتھ اللہ کا یہ فیصلہ کہ اس امت کا خیر اللہ علماء سے ہٹا کے غیر علماء کے ہاتھ میں کبھی نہیں دے گا، اور جب اللہ تعالیٰ علماء کو ہٹا لے گا تو صرف علماء نہیں ہٹیں گے، علماء کے ساتھ خیر ہٹ جائے گا اس امت کے اندر. اتنی بڑی بات اللہ کے نبی نے کہا ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. اسی لیے یاد رکھیے گا کہ ہمارے اور آپ کے شبہات کا علاج اہل علم سے جڑنے میں ہے. میں نے جیسے گفتگو کے آغاز ہی میں کہا، یہ ہمارے اور آپ کے دروس کے سلسلے کا آخری درس ہے. ہم نے علاج کے نام پہ صرف دو ہی چیزیں ذکر کی، حالانکہ علاج بھی اور بہت سارے علاج ہیں، لیکن دو ہی ذکر کیے. مہینہ ختم ہو رہا ہے تو یہ سلسلہ ہم روک لیتے ہیں. بات جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اس پورے مہینے میں ہم نے شبہات کے حوالے سے بہت ساری باتیں سنی. میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ مجھے اس بات کا جب میں نے عنوان شروع کیا تب سے مجھے اندازہ ہے آپ عوام الناس میں سے بہت سارے لوگوں کے لیے یہ ذرا مشکل عنوان، اور یہ بات حقیقت ہے کہ عنوان وہ منتخب کرنا چاہیے جو لوگوں کے معیار کے مطابق ہو، ان کی سمجھ کے مطابق. یہ بات مجھے بہت اچھی طرح سے معلوم، لیکن پھر بھی اس عنوان کے انتخاب میں نے کیوں کیا؟ اس لیے کیا کہ یہاں سے اس عنوان کے انتخاب کی وجہ لوگوں کے اندر پائی جانے والی بعض غلطیاں ہیں. میں نے یہ دیکھا آپ میں، آپ کی بستی کے بعض نوجوانوں کے اندر، اور ویسے دوسرے لوگوں کے اندر بھی یہ دیکھا ہے کہ آج کے دور میں نوجوان خود آگے بڑھ کر ایسے شبہات میں مبتلا ہو رہے ہیں. اب ان کا علمی معیار بالکل نہیں، لیکن معیار نہ ہونے کا خیال رکھ کر اگر یہ شبہات کی مسائل نہیں بیان کیے جائیں ان کو اندازہ بھی نہیں ہوگا ان سے غلطیاں کہاں ہو رہی ہیں. یعنی لوگ مبتلا ہیں فتنوں کے اندر، شبہات کے فتنوں میں مبتلا ہو رہے ہیں.
باتیں یہ زیادہ ان کے لیے معیار سے اونچی ہوں گی، لیکن یہ باتیں جانے بغیر جو فتنہ جنم لے رہا ہے، جو شر جنم لے رہا ہے، اس کا تقاضا یہ تھا کہ اس کے سامنے یہ باتیں رکھی جائیں۔ میں نے بڑی کوشش کی کہ ان کو آسان کر کے آپ کے سامنے پیش کروں، لیکن ایک بات میں نے پہلے بھی کہی، اب بھی کہتا ہوں، اسے آپ بار بار سنیے، اور اس کے بعد جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے اس وقت، یوٹیوب کی دنیا میں، سوشل میڈیا کی دنیا میں، یا خود آپس میں بات چیت میں، آپ کی مجلسوں میں جو باتیں ہوتی ہیں ان میں آپ دیکھیے، بہت سارے لوگ الحمدللہ اس سے محفوظ ہیں، انشاءاللہ وہ بھی مستفید ہوں گے، وہ فتنے آئیں گے تو پہچانیں گے ان تعلیمات کی روشنی میں، لیکن بہت سارے لوگ جو ان میں مبتلا ہیں انہیں سمجھ میں آئے گا کہ کہاں کہاں ان سے غلطیاں ہو رہی ہیں، اور اس کے سمجھنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی۔ جو ریکارڈ کیے ہوئے دروس ہیں ان کو ایک بار، دو بار، تین بار، بار بار پڑھیے، اللہ کے فضل و کرم کے بعد جو باتیں آپ کے علم میں آئی ہیں یہ باتیں آپ کو بتا دیں گی کون غلطی کر رہا ہے، کہاں غلطی کر رہا ہے، اور آپ کو ان غلطیوں سے اپنے آپ کو کیسے بچا کے رکھنا ہے۔ بہت حد تک اللہ کے فضل و کرم سے یہ باتیں آپ کے حق میں کارآمد اور مفید ہوں گی۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم سیکھتے ہیں، عمل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔